बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। बहुत अहम वीडियो है और इस वीडियो में एक मामला जो कम वायरल है, जिस तरह से उस मामले को वायरल होना चाहिए उस तरह से वायरल नहीं है। ये सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान के मामले की बात हो रही है, जिनकी निजी जेल में, मुबैना निजी जेल में एक खातून का ये दावा है कि उसके बच्चों को रखा गया था। अब उस खातून की अपनी ग्रानास की अपनी लाश मिल गई है, उसके दो बेटों की लाश मिल गई है। और उस खातून का जो दावा है उसके मुताबिक उसके मज़ीद, और सिर्फ उस खातून का दावा नहीं है, उसके शौहर का भी दावा है, उनकी मज़ीद औलादें अब्दुर्रहमान खेतरान की क़ैद में मुबैना तौर पर हैं। इस वीडियो में इसकी बात करेंगे। मैंने बलूचिस्तान में दो रिपोर्टर दोस्तों से बात की है, उनसे तमाम मालूमात ली हैं, और इस कहानी में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पता चल रही हैं वो बड़ी हैरान कुन हैं, वो मैं भी आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा इमरान खान साहब, न सिर्फ ये कि इमरान खान साहब बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इनके लिए मैंने पहले भी कहा था कि पंजाब की निगरां हुकूमत ऐसे कारनामे दिखाएगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले कानों को हाथ लगा कर रोएंगे। वो होता हुआ हमें नज़र आ रहा है। लेकिन सिर्फ पंजाब की निगरां हुकूमत नहीं, हुकूमत भी ये काम कर रही है। हुकूमत भी, हुकूमत के दोस्त भी, मैं बार बार ये इस्तिलाह इस्तेमाल करता हूँ, ये काम कर रहे हैं। तो इमरान खान साहब हों या उनसे वाबस्ता लोग हों, सब इस वक्त मुश्किल में हैं। इमरान खान साहब को भी तलब कर लिया गया है, जो आज की सबसे बड़ी खबर थी। उस खबर के बाद ये सब कुछ हमें होता हुआ नज़र आ रहा है। और इक़्तिदार, सियासत, ताकत, इसने चौधरियों का घर जिस तरह से तोड़ा है वो भी आज हमारे सामने है। सबसे पहले बात अब्दुर्रहमान खेतरान के मामले की। एक खातून हमारे सामने आई, गिरानाज बलोच, सोशल मीडिया पर, टेलीविज़न पे बराए नाम सी कवरेज, और उन्होंने कुरान उठाकर कहा कि कुरान बादशाह है। उन्होंने कहा कि अल्लाह बादशाह है, कुरान बादशाह है। मैं इसको उठाकर गवाही देती हूँ, मैं ये बता रही हूँ कि अब्दुर्रहमान खेतरान की क़ैद में, उसकी निजी जेल में मेरी औलादें हैं, और उस खातून की अब लाश मिली है, उसके बच्चों की लाश मिली है। और इस बात की उसके शौहर ने तस्दीक कर दी। उसका शौहर रूपोश है, उसने जियो न्यूज़ से बात की है, और बात करते उसके शौहर ने कहा है कि सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान ने सब कुछ किया हुआ है। उसका ये भी कहना है कि मज़ीद औलादें भी मेरी उसकी क़ैद में हैं। और जो खातून जान से गई, उसने ये भी बताया कि मेरी एक बेटी सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान की निजी जेल में है, और वो उसे अपनी हवस का निशाना हर रोज़ बना रहा है। ये जो अब्दुर्रहमान खेतरान है, माजिद निज़ामी साहब BBC के लिए भी काम करते हैं और पाकिस्तान में भी मीडिया में एक बड़ा नाम है। उन्होंने बताया कि इसकी एक अहलिया रिटायर्ड मेजर है और 2 मरतबा MPA रह चुकी है। और ये जो खेतरान है, ये 15 बच्चों का बाप है। इसका खुद का ये कहना है कि इसके खिलाफ साजिश है इसको बदनाम करने की, और इसने ये सब कुछ नहीं किया है। मैंने जिन रिपोर्टर दोस्तों से बात की, दोनों का नाम मैं बावजूद नहीं बता सकता, क्योंकि उन्होंने एक तो मुझे कहा कि जो कुछ इस शख्स पर इल्ज़ाम लग रहा है दुरुस्त है, जो कुछ इल्ज़ाम इस शख्स पर लग रहा है दुरुस्त। अगर मुझे कहीं किसी कानून नाफिज करने वाले इदारे के सामने जाकर बात करने की ज़रूरत पड़े या किसी अदालत में, तो फिर मैं अदालत में इसको इन कैमरा रखते हुए उन लोगों की मज़ीद मालूमात जो सवाल से दे सकता हूँ। उन्होंने कहा जो कुछ ही बता रहे हैं इस पर इल्ज़ाम ये दुरुस्त है। दूसरा, उन्होंने कहा कि ये तमाम कारनामे बहुत थोड़े हैं जो हमारे सामने आ रहे हैं, ये इससे ज़्यादा करता है। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि ये उन ताकतों के लिए भी काम करता है जिनकी सबसे ज़्यादा मर्जी चलती है, और ये जो है वो इस वक्त ऐसी ताकतों की सरपरस्ती इसको हासिल है जिनकी सबसे ज़्यादा मर्जी चलती है, जिनके पीछे तमाम लोग जो हैं वो इस वक्त हाँ में हाँ मिलाते। तो ये भी पता चला कि इस अब्दुर्रहमान खेतरान का ये कारनामा है। इसने कहा था कि गुज़श्ता दौरे हुकूमत में, यानी ये PTI की बात कर रहा है, बलूचिस्तान की गुज़श्ता हुकूमत की बात कर रहा है, मुझे निशाना भी बनाया गया था। अब ये कहानी यहाँ पर है। इस मामले पर बलूचिस्तान की हुकूमत ने एक JIT तश्कील दे दी है जो हक़ाइक़ सामने लाने की कोशिश करेगी। उम्मीद करनी चाहिए कि हक़ाइक़ सामने आए। बलूचिस्तान में जो सरदार हैं वो मखसूस ताकतों के आला कार बनकर काम करते हैं, इस बात को सब जानते हैं, और वहाँ किसकी चलती है। तो अब हमारे सामने इस मामले में मज़ीद चीज़ें सामने आनी चाहिए, हक़ाइक़ सामने आनी चाहिए। अगर बात इंसाफ की हो, इंसाफ की फराहमी की हो, तो मुझे सबसे बड़ी उम्मीद जो है
وہ جہاں سے انصاف کی امید اصل میں ہوتی ہے وہاں سے ہے، جس کے گھر میں دیر ہے اندھیر نہیں ہے۔ اب اس سے آگے بڑھتے ہیں عمران خان صاحب کے معاملے کی بات۔ عمران خان صاحب کی طلبی ہے 9 مارچ کو نیب میں، بشرا بی بی کی بھی طلبی ہے، اسی طرح سے شاہ محمود قریشی صاحب کی بھی طلبی ہے، فواد چودھری صاحب کی بھی طلبی ہے، اور عمران خان صاحب سے وابستہ کچھ دیگر لوگوں کی بھی طلبی ہے۔ اور ساتھ ہی یہ جو قاف لیگ والے پاکستان تحریک انصاف میں آ گئے، ان کے لیے بھی اب آنے والے دنوں میں مشکلات ہوں گی۔ علی افضل شاہی جو ہیں وہ بھی اب نیب مقدمات کا سامنا کریں گے۔ یہ سب کچھ ہمیں ہوتا ہوا نظر آئے گا، کیونکہ مرکز کی حکومت کے دوست، پنجاب کی نگراں حکومت اور پنجاب کی نگراں حکومت کے دوست، بڑے دوست، یہ تمام جو ہیں یہ اس وقت ان تمام چیزوں کو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف بھرپور انداز میں لے کر آگے جا رہے ہیں، یہ اپنے انداز میں ان چیزوں کو بڑھائیں گے۔ اب آپ دیکھیے کہ انکار ہوا چیئرمین نیب، بلکہ سابق چیئرمین نیب کی جانب سے، جن کا استعفیٰ فوری منظور کر لیا گیا۔ اس سے بھی کہانی کھل کر سامنے آتی ہے آپ کی۔ تو جب ان کا استعفیٰ فوری منظور کر لیا گیا اور انہوں نے اپنے خطاب میں بتایا کہ مجھے کہا رہا تھا اس پہ بھی کیس بنا دو، اس پہ بھی کیس بنا دو، ایک پلاٹ والے پہ تھوڑے سے معاملات بھی مبینہ مشکوک ہوں تو بھی بڑی بڑی فرمائشیں ہونی تھی، میں نے انکار کر دیا تھا۔ وہ کہتے ہیں میں نے انکار کر دیا تھا، یہ خطاب ہوا، یہ چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں، اور اس کے بعد کیا ہوا ہے؟ اس کے بعد جو ان کے نیچے ہیں اب نگران کے طور پر کام کر رہے ہیں، وہاں سے پھر اب یہ تمام چیزیں ایک ساتھ ہوتی نظر آئی۔ ادھر استعفیٰ منظور ہوا، ادھر یہ تمام ایکٹیویٹیز آپ کو ہوتی ہوئی نظر آئیں کہ عمران خان کی بھی طلبی ہے، بشرا بی بی کی بھی طلبی ہے، شاہ محمود قریشی بھی شامل، فواد چودھری بھی شامل، اور یہ سلسلہ ابھی آگے بڑھے گا۔ تو یہ کیسے ہو رہا ہے یہ ہمیں اندازہ ہے، اور یہ چیزیں ابھی اس سے آگے جاتی ہوئی ہم دیکھیں گے، یہ یہاں رکنے والا سلسلہ نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کی سیاست اب جس طرح سے آگے بڑھ رہی ہے، اس سیاست میں آپ دیکھیں گے کہ وہ خود بھی چونکہ طاقتوروں سے اس وقت نبرد آزما ہیں، تو ان کے لیے مشکلات آپ کو آنے والے دنوں میں بڑھتی ہوئی ہی نظر آئیں گی۔ آخری معاملہ اس ویڈیو کا، پاکستان تحریک انصاف کو ایک مرکزی صدر ملے ہیں چودھری پرویز الہی کی شکل میں، کیونکہ چودھری شجاعت حسین نے ایک لیٹر جاری کیا، اور چودھری شجاعت حسین کا معاملہ بھی الیکشن کمیشن نے چودھری شجاعت کے حق میں فیصلہ دیا تھا۔ تو چودھری شجاعت حسین نے ایک لیٹر جاری کیا، اور اس لیٹر کو جاری کر کے چودھری شجاعت حسین صاحب نے ہمیں یہ بتایا کہ انہوں نے چودھری پرویز الہی کو پارٹی سے نکال دیا ہے۔ فواد چودھری صاحب اور چودھری پرویز الہی صاحب ہمیں ساتھ ساتھ کھڑے ہوئے نظر آئے، عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی، اور اب پتہ یہ چل رہا ہے کہ چودھری پرویز الہی مرکزی صدر قاف لیگ کے بننے جا رہے ہیں۔ قاف لیگ میں جو ان کے ساتھ تمام لوگ ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہوں گے، اور پاکستان تحریک انصاف نے اس بات پر کہ چودھری پرویز الہی نے تمام طاقتوں کے پریشر کے باوجود بھی عمران خان کا ساتھ دیا ہے، اور بھرپور ساتھ دیا ہے۔ اس وقت عمران خان کے حق میں فیصلہ دینے پر ان کے حق میں یہ فیصلہ دیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی پالیٹکس میں مجھے لگتا ہے تھوڑی سی اندر، باہر نہیں آئیں گی یہ چیزیں، لیکن اندر کچھ چیزیں پرابلم میں رہیں گی، اور یہ جلد سارٹ آؤٹ ہو جائیں گی۔ عمران خان صاحب ان کو دیکھ لیں گے، اوپر 2 سے 3 حصوں میں آپ کو ہلکی سی ہل جل نظر آ سکتی ہے، زیادہ وقت اس میں انشاءاللہ نہیں لگے گا۔ لیکن الیکشن کمیشن سے چودھری شجاعت کے حق میں فیصلہ ہونا، چودھری شجاعت کا مرکزی حکومت کا ساتھ دینا، اور پھر چودھریوں کے لیے مسلسل مشکلات، انہیں مقدمات کا سامنا کرنا اور ان پر شکنجہ کسا جانا، یہ تمام چیزیں آپ کو بتاتی ہیں کہ ان کی ڈوریں کہاں سے ہل رہی ہیں، یہ کھیل کیسے کھیلا جا رہا ہے، یہ اشارے کہاں سے ہو رہے ہیں۔ جاتے جاتے آپ سے مزید عرض کروں کہ قاسم علی شاہ صاحب کو پھل مل گیا ہے۔ انہوں نے جو عمران خان صاحب کا انٹرویو کیا تھا، اس کے بعد عمران خان صاحب کے خلاف مسلسل ایک کیمپین چلائی تھی۔ یہ کہا جا رہا تھا کہ شاہ صاحب کو لانچ کیا گیا، کہیں سے بھیجا گیا ہے۔ اب شاہ صاحب کو لاہور آرٹس کاؤنسل کا چیئرمین بنا دیا گیا ہے۔ شاہ صاحب کے ساتھ اس میں جو لوگ اناؤنس ہوئے ہیں وہ شاہ صاحب کے نیچے ہوں گے، ان میں بڑے بڑے نام ہیں۔ عباس تابش صاحب کا ان میں نام ہے، ان میں فیض صاحب کی صاحبزادی کا نام ہے، اتنی بڑی بڑی شخصیات اس میں موجود ہیں، اور ان سب کے ہوتے ہوئے عمر میں، تجربے میں، علمی قد کاٹھ میں کہیں کم قاسم علی شاہ صاحب جو ہیں وہ چیئرمین بنا دیے گئے۔ میں نے تو کہا تھا پہلے بھی کہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ شاہ صاحب خود انکار کر دیتے کہ یار اتنے بڑے بڑے لوگوں کے، حماد غزنوی صاحب بھی ہیں، قاسم علی شاہ صاحب سے کہیں بڑا نام ہے، کہ اتنے بڑے بڑے لوگوں کے ہوتے ہوئے میں یہ عہدہ سنبھالوں، نامناسب ہے، یہ حفظ مراتب کے مطابق نہیں ہے۔ شاہ صاحب کو اس لیے بھی انکار کر دینا چاہیے تھا۔
دوسرا، ان بڑے لوگوں کو بھی انکار کر دینا چاہیے تھا کہ یہ آپ ہماری تذلیل کر رہے ہیں. آپ شاہ صاحب کو جو عمر میں ہم سے کہیں کم ہیں، جو عہدے میں علمی قد کاٹ میں ہم سے کہیں کم ہیں، آپ ان کو یہ عہدہ نہیں دے سکتے. ان کو بھی انکار کر دینا چاہیے تھا. لیکن اب تک کی اطلاعات کے مطابق نہ شاہ صاحب نے انکار کیا، نہ ہی ان لوگوں نے انکار کیا. اور یہ تمام کام کون کر رہا ہے؟ یہ تمام کام کر رہی ہے پنجاب کی نگراں حکومت، جس کا مینڈیٹ صرف ایک ہے کہ اسے الیکشن کرانا، اس کے علاوہ کچھ نہیں کرانا. لیکن وہ سوائے الیکشن کروانے کے باقی سب کر رہی ہے. الیکشن کروانے کی طرف پنجاب کی نگراں حکومت نہیں جا رہی، کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ ایک خاص مقصد کے تحت لائے گئے ہیں، اور گورنر پنجاب اس سلسلے میں کہہ چکے ہیں میں نہیں مانتا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.